آئیے ہاتھ اٹھائیں ہم بھی، ہم جنہیں رسم دعا یاد نہیں، ہم جنہیں سوز محبت کے سوا کوئی بت کوئی خدا یاد نہیں۔ آئیے عرض گزاریں کی نگار ہستی زہر امروز میں شیرینی فردا بھر دے، وہ جنہیں تاب گراں باری ایام نہیں، ان کی پلکوں پہ شب و روز کو ہلکا کر دے، جن کی آنکھوں کو رخ صبح کا یارہ بھی نہیں، ان کی راتوں میں کوئی شمع منور کر دے، جن کے قدموں کو کسی راہ کا سہارا بھی نہیں، ان کی نظروں پہ کوئی راہ اجاگر کر دے، جن کا دین پیروی کذب و ریا ہے، ان کو ہمت کفر ملے جرأت تحقیق ملے، جن کے سر منتظر تیغ جفا ہیں، ان کو دست قاتل کو جھٹک دینے کی توفیق ملے۔ عشق کا سر نہاں جان تپا ہے، جس سے آج اقرار کریں اور تپش مٹ جائے، حرف حق دل میں کھٹکتا ہے جو کانٹے کی طرح، آج اظہار کریں اور خلش مٹ جائے۔